दुआ अगर आप इजाज़त दें तो मैं मोदी जी से वो एक मशवरा देना चाहता हूँ। जी जी। ये जंगी बजट और हथियार बढ़ाने की बजाय, उन पे इतने पैसे खर्च करने की बजाय बॉलीवुड का बजट बढ़ा दें। इस तरह की कोई 8-10 फिल्में और बना लें जिसमें वो उनको बड़ा शौक है ना घुस के मारने का, तो वो शौक तो हमने एक दफ़ा तो पूरा कर दिया है। और यकीनन ये हो नहीं सकता कि वो दोबारा इसकी तैयारी ना कर रहे हो, ये मैं मान ही नहीं सकता। ज़ाहिर है दुश्मन को जब क्योंकि बहुत सी वो चलती रहती हैं ना वो चीज़ें, अमेरिकन प्रेस भी देता रहता है, वहाँ भी ये चलती रहती है कि जी एक अभी छोटा मोटा और होना है दोनों मुल्कों के दरमियान, उसके बाद फिर अमेरिका दोनों को बिठाएगा और मामला ठीक होंगे। बहरहाल वो भी देख लेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि वो को मुखसर हो सकती है, अगर हुई तो ज़ाहिर है वो एस्केलेट करेगी। ये नहीं हो सकता कि वो बस थोड़ी सी हो जाए और उसके बाद मोदी को समझ आ जाए या वो इंडियंस को समझ आ जाए कि नहीं ठीक है आप पाकिस्तान के साथ दोस्ती करके या अच्छे ताल्लुकात करके ना। देखिए दुनिया बदल रही है और स्पेशली नेबर्स के लिए तो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप अपने ताल्लुकात ठीक रखें, एक दूसरे को आपकी हेल्प करें। लेकिन ज़ाहिर है वो एक गरूर की उस सतह पे पहुंच गए हुए थे मोदी जी कि उन्हें लगता था, और वो कहा करते थे बरमला, कि पाकिस्तान के साथ तो बात करने की ज़रूरत नहीं है। और उन्होंने ये कहा भी कि वो रोटी नहीं मिलती तो गोली तो है। तो वो उलट हो गया अल्लाह के फजल से। ज़ाहिर है ये जो आपने पूछा इसकी अहमियत, हमारी जो तीनों अफवाज के बैठे हुए थे वहाँ लोग, और डीजी ज़ाहिर है उसको अहमद शरीफ चौधरी साहब उसको लीड कर रहे थे क्योंकि वो ऑब्वियसली आर्मी हमारी ज़ाहिर है वो ज़्यादा लाइमलाइट में होती है हमेशा से, लेकिन कम तीनों ने नहीं किया। तीनों की बड़ी शानदार परफॉर्मेंस रही और स्पेशली फ़िज़ाइया ने तो जो कर दिया वो तो ज़ाहिर है वो मुद्दतों याद रखे जाने वाली बात है। और यकीनन वो बात ठीक है कि वो कोर्स में भी होना चाहिए, एविएशन के कोर्स में जब बच्चों को पढ़ाया जाए कि किस तरह से एक जब दुश्मन अचानक आप पे अटैक कर दे और उसको जब जवाब देते हैं और फिर अपनी मर्ज़ी से अपने टाइम लाइन के हिसाब से जवाब देते हैं, और फिर उस जवाब में भी अभी बहुत कुछ और तबाह कर सकते थे और तैयारे उनके तबाह कर सकते थे, लेकिन उस वक्त रिस्ट्रेंट ये बहुत बड़ी बात है। ये कोई ऐसे मुल्क की फ़ौज ही कर सकती है जो ये चाह रही हो कि इस्तेकाम आए ख़ित्ते में, ना कि वो इस तरह की चीज़ें फैल जाएं, वो उसका फ़ायदा कोई नहीं होता। ऑब्वियसली दोनों मुल्कों के लोगों का कसूर नहीं है कि आप सारा कुछ जंगी उस पर बजट पे लगाते रहें और उनके लिए आप कुछ ना करें, उनको भूख से मारें और बाकी मामलात। उनका भी राइट है, उनको भी जीने का हक़ है, और वो ज़ाहिर है ये लीडरशिप की ज़िम्मेदारी होती है, दोनों मुल्कों की लीडरशिप की ज़िम्मेदारी है। इसलिए मोदी जी को ये समझना पड़ेगा, समझना चाहिए कि इस तरह से बात नहीं बनेगी। अब इस दफ़ा इलेक्शन में उन्होंने वो जो हुए हैं उनकी रियासतों के, उसमें पाकिस्तान का नाम नहीं लिया उन्होंने, क्योंकि उन्हें पता है कि जब नाम लिया तो हम शायद जवाब ना दें, वो ट्रंप ने फ़ौरन जवाब दे देना कि भाई वो तो ट्रंप तो, हम तो 8-0 कह रहे हैं ना, जो एक्चुअल है वो तो 11 तक ले गए में तादाद, और हो सकता है कि 12वां खिलाड़ी भी उसमें डाल दें वो किसी वक्त। उनके मूड की बात होती है, और क्योंकि पाकिस्तान को क्रेडिट उन्होंने देना होता है और बिल्कुल ठीक देना होता है कि इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान मामलात ठीक करने के हवाले से जो पाकिस्तान ने रोल प्ले कर दिया है वो भी तारीख़ में बड़ा कम हुआ है कि इस तरह, मतलब सुपर पावर है एक तरफ, दूसरी तरफ ईरान ज़ाहिर है 47 साल से मसाइल चल रहे हैं, और पाकिस्तान जैसे मुल्क ने, एक छोटा सा मुल्क जिसको कि दहशतगर्द करार देने की पूरी कोशिश की मोदी साहब ने, लेकिन अब दुनिया को समझ आ गई है कि दहशतगर्द मुल्क असल कौन है, दहशतगर्दी को एक्सपोर्ट कौन करता है, वो इंडिया है। वो इंडिया है, बिल्कुल। और इससे पहले भी पाकिस्तान ने बड़ी दफ़ा दुनिया को बताने की कोशिश की, लेकिन दुनिया ने उस वक्त नहीं समझा। बड़ी जगह डोजियर भी दिए गए किस तरह से भारत पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवा रहा है और करता है।
لیکن اب چونکہ پاکستان پہلے بھی دفاعی طور پر بہت مضبوط تھا، پاکستان کا قد بہت بڑا تھا، لیکن چونکہ ہم امن کی بات کرتے تھے تو امن کو کمزوری سمجھا جاتا تھا. اب دیکھیں امریکہ ایران کا جو معاملہ ہے اس میں پاکستان نے امن کی بات کی، اس کو بھی سراہا جا رہا ہے. تو دفاعی طور پر، سفارتی طور پر پاکستان کا قد بہت بڑا ہے اور انشاءاللہ رہے گا. بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، یہیں سے کنٹینیو کریں گے. جی ویلکم بیک ناظرین. بھارت کے خلاف مارکا حق میں پاکستان کی تاریخی فتح کو 1 سال مکمل ہو گیا. ملک بھر میں جشن تقریبات کا سلسلہ بھی جاری ہے اور ہم بھی اسی پر بات کر رہے ہیں. مسلح افواج کی مشترکہ بریفنگ، دشمن کے لیے اسٹریٹجک پیغام کیا ہے. فیصل صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ظاہر ہے مارکا حق کی کامیابی کی سیلیبریشن کا سلسلہ جاری ہے. مسلح افواج کی مشترکہ پریس بریفنگ دشمن کو کیا میسج دیتی ہے فیصل صاحب؟ دیکھیں یہ مارکا حق میں جو دشمن کو، بھارت کو کہہ لیں یا پوری دنیا کو، جو سب سے بڑا جو پیغام گیا وہ یہ تھا کہ یہ پوری قوم ایک ہے. اس کے جو نظریات ہیں قوم کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے، ریاست کے حوالے سے، اس میں کوئی اختلاف رائے نہیں پایا جاتا. اور اس کے کئی شواہد ہیں. پہلی بات ہے کہ فوج تو اپنے میدان پہ لڑ رہی تھی. آپ میڈیا کا رول لے لیں، میڈیا بھی جو ہے اب جس طریقے سے میڈیا نے رول ادا کیا، ایک پاکستانی میڈیا آپ دیکھ لیں اور ایک ہندوستانی میڈیا دیکھ لیں. کہ پاکستانی میڈیا کا رول انتہائی ذمہ دارانہ رول تھا. اس نے کوئی بھارت پر کوئی جھوٹا الزام نہیں لگایا. اس نے کوئی پاکستانی فوج کے حوالے سے کوئی جو ہے نا مبالغہ آرائی سے کام نہیں لیا کہ ہم نے دہلی تباہ کر دیا، ہم نے بمبئی تباہ کر دیا. لیکن یہ سارے کام جو ہے میڈیا، بھارتی میڈیا کر رہا تھا. لاہور میں انہوں نے جو ہے وہ پورٹ بنا دی، کراچی کو جو انہوں نے تباہ برباد جو ہے وہ کر دیا. تو پاکستانی میڈیا کا کردار جو تھا وہ بھی جنگ میں جو ہے وہ بہت ذمہ دارانہ تھا. کہ جتنی بڑی ہمیں اچیومنٹ ملی تھی پاکستان کو، ہم اس سے بہت زیادہ شیخیاں مار سکتے تھے، لیکن پاکستانی میڈیا نے نہیں کیا. جتنے حقائق تھے، جو کچھ پاکستانی فوج نے عملی طور پہ کیا، صرف وہی دکھایا. اچھا وہ بھی دکھانے کو اتنا کچھ تھا کہ ہمیں شیخیاں مارنے کی ضرورت نہیں تھی. آپ عام آدمی کے اوپر آ جائیں، اس میں قوم کا آپ مرال دیکھیں اتنا بلند تھا کہ اس ملک میں جنگ لگی پڑی ہے. اب کسی ملک میں جنگ لگی ہوتی ہے تو وہاں پہ خوف ہوتا ہے، وہاں پہ دہشت ہوتی ہے، وہاں پہ وحشت ہوتی ہے. لیکن پاکستانی قوم کا نے بالکل ایک الگ مزاج کا جو ہے مظاہرہ کیا. جتنے ہنستے مسکراتے پاکستانی قوم جنگ کا حصے دار بنی، اس کا آپ کو عملی ثبوت دیکھنا ہے تو پاکستان کا سوشل میڈیا دیکھیں. اس جنگ میں جتنی بہترین میمز پاکستانی سوشل میڈیا پہ آئیں، پاکستانی قوم کی طرف سے بنائی گئی، اس پہ بھی پوری دنیا جو حیران رہ گئی. یہ کون لوگ ہیں یہاں جنگ لگی پڑی ہے اور ان کو جو ہے تفریح لگی ہوئی ہے. اور اس کا بنیادی سبب کیا تھا؟ اس کا بنیادی سبب یہ تھا کہ پاکستانی قوم کو اس بات کا یقین تھا کہ اس کی جو فوج ہے وہ اس ریاست کی، اس ملک کی، اس قوم کی حفاظت کرنا جانتی ہے. اس کے پاس اتنی طاقت ہے، اس کے پاس اتنی صلاحیت ہے کہ وہ اس قوم پر آنچ نہیں آنے دے گی. اور پاکستان کی فوج نے عملی طور پہ کر کے بھی دکھایا کہ یہی وجہ تھی کہ آپ ہنس رہے تھے، مسکرا رہے تھے. آپ کے ملک میں جنگ لگی ہوئی تھی، مذاق نہیں ہو، جنگ تھی اور 2 ایٹمی طاقتیں لڑ رہی تھی کوئی. اور ایک طرف تو ایک جنونی ریاست تھی بھارت، اس کے مقابلے میں آپ کی قوم کا مسکرانا، آپ کی قوم کے جذبے ولولے کو جو ہے وہ ایک جو ہے دنیا میں ممتاز کراتا ہے. آپ کی قوم کی ایک انفرادیت قائم کرتا ہے کہ یہ قوم جو ہے، یہ جو ملک، یہ قوم، یہ ریاست، یہ افراد کا مجموعہ نہیں ہے. یہ نظریاتی بنیادوں پہ جو ایک قوم جو ہے، یہ اس خطے میں ایک ایسی قوم رہتی ہے جو نظریاتی بنیادوں پہ جو ہے وہ اس نے اپنے ذہنوں کو جو ہے وہ استوار کیا ہوا ہے. یہ خالی رش نہیں ہے قوم، یہ ایک مکمل طور پہ جو اس کی جو پاکستان اسٹڈیز میں جو اس کی تعریف ہوتی ہے پولیٹیکل سائنس میں، قوم کس کو کہتے ہیں، وہ اس پہ پوری اترتی ہے قوم. تو اس لحاظ سے اس جنگ کے بہت سارے پہلو ہیں جتنے پہ آپ اس پہ نظر ڈالنا چاہیں، روشنی ڈالنا چاہیں، وہ ختم نہیں ہوگا. لیکن اس قوم کا ولولہ جو ہے، اس ولولے نے بھی جو ہے بھارت کو اتنا پریشان کیا ہوا ہے کہ آج تک بھارت جو ہے یہ بھی نہیں سمجھ پایا. کبھی یہ جب تاریخ لکھی جائے گی اس جنگ کی تو پاکستانی فوج کا جہاں اس کا صلاحیتوں کا اعتراف کیا جائے گا، وہاں پاکستانی قوم کی نفسیات کا بھی جو ہے نا ضرور احاطہ کیا جائے گا کہ یہ نفسیاتی طاقت جو اس قوم کے اندر آئی